अस्सलाम वालेकुम। एडी मलक आपकी खिदमत में हाजिर है। नादरीन, आज मैं ज़हीर केस में एक ऐसी कहानी को आपके सामने लेकर आया हूँ जिसके बारे में अभी तक आपको किसी ने बिल्कुल भी नहीं बताया। वो कहानी है क्या, मैं उस पर आपको थोड़ा सा ये एक्सप्लेन कर दूँ कि ज़हीर का जब निकाह हुआ था तो उस निकाह में जो गवाह था असगर अली का ताल्लुक किस फैमिली से था और असगर अली की फैमिली अब किन मुश्किलात का सामना कर रही है, इस बारे में मैं आपको तफसील से आगाह करना चाहता हूँ। मैंने कुछ रोज़ पहले एक वीडियो बनाई थी और उसमें थोड़ा सा मैंने ज़िक्र किया था। वो ज़िक्र मैंने इसलिए किया था कि मुझसे एक शख्स ने जब रब्ता किया कि आप बहुत अच्छी वीडियोस बना रहे हैं, तो क्या आप असगर अली के बारे में भी हमें कुछ बताना चाहेंगे। तो मैंने जब थोड़ी सी तहकीक की और मैंने मुनासिब समझा कि क्यों ना असगर की फ़ैमिली के बारे में भी मज़ीद तहकीकात करता हूँ और उसके बारे में ये जानने की कोशिश करता हूँ कि असगर अली की जो फैमिली है वो किन मुश्किलात का सामना कर रही है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊँ कि असगर अली पंजाब यूनिवर्सिटी में नायब कासद की जॉब करता है, जिसकी तनख्वाह तकरीबन 27 से 28 हज़ार के दरमियान है। तो आप ये अंदाज़ा करें कि जब असगर अली ने ज़हीर के निकाह में बतौर गवाह वो पेश हुआ था और उसने गवाही दी थी कि मेरे सामने ये निकाह हुआ है और उस निकाह नामे पर असगर अली के दस्तखत भी थे। तो बात करने का मकसद ये है कि असगर अली ने कोई गुनाह नहीं किया, ना उसने कोई इतना बड़ा जुर्म किया है कि उसे पिछले 3 माह से कराची की एक जेल में बंद किया हुआ है। तो मैंने अपने ज़राए के मुताबिक असगर अली की फ़ैमिली तक पहुंचने की कोशिश की, तो मुझे ये जानकर इंतहाई अफसोस हुआ। मैं आपको यकीन करें कि मैं बता नहीं सकता। मैंने असगर के करीबी दोस्त से राबता किया कि मैं असगर की फ़ैमिली तक आना चाहता हूँ, मैं उनके हालात बहुत सारे लोगों को जो दर्द दिल रखते हैं मैं उनको दिखाना चाहता हूँ कि असगर ने माना कि असगर ने कोई गुनाह नहीं किया और ये बिल्कुल कोई गुनाह वाली बात नहीं है। बहुत सारे ऐसे जब निकाह होते हैं तो उसमें गवाहान अपने साइन करते हैं, अपने दस्तखत करते हैं और गवाही देते हैं, और कुछ ऐसी शादियां होती हैं जो कि सारी ज़िंदगी वो तोड़ निभाई जाती हैं और कुछ ऐसी शादियां होती हैं जो कि कुछ दिनों बाद या कुछ अरसे बाद वो टूट जाती हैं। तो इसमें कोई बड़ी हैरानगी वाली बात नहीं। तो बात को आगे बढ़ाते हैं। और मैंने जब उन साहब से बात की, मैंने उनसे राबता किया, तो जब उन्होंने मुझे बताया कि आप यकीन नहीं कर सकते कि असगर अली की जो फैमिली है, असगर अली के फैमिली के बारे में मैं सबसे पहले आपको ये बता दूं कि असगर अली के 5 बच्चे हैं, जिसमें 4 उनके बेटे हैं और 1 बेटी है। सबसे बड़े बेटे की उम्र तकरीबन 12 साल है और सबसे जो छोटा बच्चा है उसकी उम्र तकरीबन 8 से 10 माह की है। बिल्कुल ये इंतहाई अफसोसनाक की बात है कि एक गरीब शख्स जो 27-28 हज़ार रुपये में नौकरी कर रहा है और पिछले 3 माह से पंजाब यूनिवर्सिटी ने उनकी तनख्वाह को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया हुआ है। तो आप मुझे ये अंदाज़ा लगा कर बताएँ कि जब एक शख्स अपनी फैमिली को हर महीने 27-28 हज़ार रुपया रूटीन के मुताबिक बेचता है, उसका जो किचन होता है, जो उसके ज़िंदगी के मामलात होते हैं, वो उसको कंटिन्यू करता है। तो जब एकदम से उन हालात को जो उसकी जो इनकम थी उसको बंद कर दिया जाए, तो आप मुझे ये बताएं कि उस फैमिली पर, उन बच्चों पर किस अज़ियत की ज़िंदगी गुजारना मुश्किल हो जाती है। उन्हें किस तरह ये ज़िंदगी गुजार रहे होंगे, ये तो वही अंदाज़ा लगा सकते हैं। लेकिन मुझे जो ये जानकर इंतहाई दुख हुआ कि मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं और मैं बनाता भी चला आ रहा हूँ, और क्यों ना मुझे असगर की फ़ैमिली को सपोर्ट करने के लिए वीडियो बनानी चाहिए। तो मैंने उन साहब से कहा कि मेरी बात करवा दें असगर की फ़ैमिली से, असगर की बीवी से, या उनके किसी बच्चे से मेरी बात करवा दें। तो उन्होंने मुझे बताया कि एक तो पहले नंबर पर असगर की बीवी के पास कोई कॉन्टैक्ट नंबर नहीं है, क्योंकि जो हमारी घरेलू ख़वातीन होती हैं
جو کہ بڑی اپنی عزت پر کسی قسم کا وہ داغ نہیں لگنے دیتی، اور وہ یہ نہیں چاہتی کہ میں اپنی مجبوری کا فائدہ وہ آپ سب کے سامنے لے کر آؤں اور اس کا میں فائدہ اٹھاؤں۔ تو یہ جو خواتین، جو گھریلو خواتین ہوتی ہیں نا، وہ کبھی نہیں چاہتی کہ وہ اپنے آپ کو یا اپنی بے بسی کو تماشا بنا لے۔ تو میں نے جب ان سے کہا کہ یار آپ میری کسی طریقے سے میری ان سے بات کروا دیں، یا اگر آپ مناسب سمجھے تو میں آپ کے گھر بھی آ سکتا ہوں، تو انہوں نے مجھے کہا کہ میں ایک بار پھر آپ سے رابطہ کر کے میں بتاؤں گا کہ آخر وہ اس بات پر راضی ہوتے ہیں یا نہیں۔ تو کل جب میری ان سے بات ہوئی تو انہوں نے مجھے کہا کہ ایک تو وہ لوگ میڈیا پر بالکل بھی نہیں آنا چاہتے، کیونکہ وہ پہلے ہی بہت پریشان ہیں، اور میں یہاں آپ کو ان صاحب نے مجھے جو بات بتائی، جو سب سے انتہائی دکھ والی بات تھی، وہ یہ تھی کہ جب 1 ماہ پہلے بڑی عید قربان گزری ہے، تو کچھ دوستوں نے جو اصغر کے کولیگ تھے، ان لوگوں نے آپس میں کچھ پیسے اکٹھے کیے، اور ان پیسوں کی جو مالیت تھی وہ بہت بڑی نہیں، بلکہ میں سمجھتا ہوں وہ ایک سمجھ لیں کہ انتہائی کسی عزت دار شخص کو شرمندہ کرنے والی بات تھی۔ تو ان کے کچھ کولیگز نے 5,000 روپے کی رقم اکٹھی کی اور اس فیملی تک پہنچائی۔ یہ 5,000 روپیہ میں کہتا ہوں کہ بہت بڑی نعمت ہے جن لوگوں نے بھی اکٹھے کی، لیکن ہمارے لیے بہت بڑی شرمندگی کا باعث بھی ہے کہ آخر کار ہم اپنے بچوں کے لیے تو بہت کچھ کرتے ہیں، اپنے بچوں کے لیے تو ہم خوشیوں میں بڑے بڑے اچھے کپڑے لے کے آتے ہیں، جوتے لے کر آتے ہیں، لیکن جب ہم کسی کے بچوں کے لیے بات کریں گے نا، یا کسی کے بچوں کی ہیلپ کرنے کی کوشش کریں گے، تو ہمیں بالکل اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ ہم کچھ ایسی ان کی ہیلپ کر دیں تاکہ وہ ایک اچھی زندگی گزار سکیں۔ تو میری یہ ویڈیو بنانے کا مقصد صرف اور صرف کسی کی دل آزاری نہیں کرنا یا کسی کی عزت کو تماشا بالکل بھی نہیں بنانا۔ میں نے جتنی انفارمیشن لی ہے یہ میں نے ان کے جاننے والے اور ان کے کچھ عزیز و اقارب سے حاصل کی ہیں، اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہم کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا چاہتے۔ جو عزت دار شخص ہوتا ہے وہ کسی کے آگے ہاتھ بالکل بھی نہیں پھیلانا چاہتا۔ لیکن میں اپنی ویڈیو کے توسط سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں، میں اپنے پلیٹ فارم سے یہ آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ اصغر کی فیملی کے لیے، مان لیا کہ اصغر نے کوئی جرم کیا ہے، مان لیا کہ اصغر نے گناہ کر لیا ہے جس کی وہ سزا بھگت رہا ہے، لیکن آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس کے بچوں کا کیا گناہ ہے، اس کی بیوی کا کیا گناہ ہے، جو اتنی مشکل زندگی سے وہ گزر رہے ہیں، اور ان کے پاس نہ کھانے پینے کا کچھ ایسا سامان ہے، اور نہ ان کے پاس پہننے کے لیے کپڑے ہیں، نہ ان کے بچوں کے پاس جوتے ہیں۔ یقین کریں کہ میں وہ الفاظ آپ کو بیان نہیں کر سکتا جو مجھے ان لوگوں نے بتائے کہ اصغر کی فیملی کس قدر اذیت کا سامنا کر رہی ہے۔ آپ سب سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ اصغر کی فیملی کو سپورٹ کرنے کے لیے آپ ان کی ہیلپ کریں، اور جہاں جتنی آپ کی حیثیت ہے آپ اس حیثیت کے مطابق اصغر کی فیملی کو سپورٹ کرنے کی کوشش کریں۔ میں نے جیسا کہ پہلے آپ کو بتایا کہ اصغر کی جو بیوی ہے اس کے پاس کوئی کانٹیکٹ نمبر نہیں ہے، ان کے پاس کوئی بینک اکاؤنٹ نہیں ہے، لیکن پچھلے 3 ماہ سے اصغر کی سیلری بھی بند پڑی ہے۔ یہ میں پنجاب یونیورسٹی سے بھی گزارش کروں گا، ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ خدارہ اتنی بے حسی پر نہ اتر آئیں کہ آپ کی وجہ سے اس کے جو معصوم بچے ہیں وہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ خودکشی کرنے پر مجبور ہو جائیں، وہ بھوک سے تنگ آ کر اپنے آپ کو موت کے حوالے نہ کر دیں، وہ موت کے منہ میں نہ چلے جائیں۔ لیکن آپ سے گزارش ہے کہ اس غریب انسان کی آپ کم از کم سیلری کو بحال کریں۔ تو میں آپ سے دوبارہ گزارش کروں گا کہ جو لوگ اصغر کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں، جو لوگ اصغر کی فیملی کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں، وہ میرے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، اور آپ کی دی ہوئی جتنی بھی ہیلپ ہوگی، جتنی بھی امداد ہوگی، وہ A to Z میں ان کی جو امانت ہے میں ان تک پہنچانے کی ہر سر توڑ کوشش کروں گا، اور میں یہ بھی کوشش کروں گا کہ میں ان بچوں کو آپ سب کے سامنے لے کر آؤں، اور مجھے امید ہے کہ آپ میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے اور اصغر کی فیملی کو سپورٹ کرنے میں ضرور مدد کریں گے۔ مزید اس طرح کی ویڈیو میں آپ کے سامنے لے کر آتا رہوں گا۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔